اپوزیشن نے پنجاب اسمبلی کے باہر اپنی اسمبلی لگا لی ہے۔ اپوزیشن کا پنجاب اسمبلی کے باہر احتجاجی اجلاس جاری، پولیس کی بھاری نفری تعینات، لیڈیز اہلکار بھی موجود ہیں۔ بیورو شیف لاہور، رانا کامران مزید ڈیٹیل بتائیں گے۔ رانا کامران بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، آج پنجاب اسمبلی کے باہر اپوزیشن نے اپنا دوبارہ جو اسمبلی اجلاس کیا، جس میں انہوں نے 45 فارم 45 والے جتنے بھی ان کے امیدوار تھے ان کو بھی جہاں پہ مدعو کیا ہے ان سے دوبارہ حلف دیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ جو رات کل سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس کی روشنی میں بھی اجلاس پہ قرارداد پیش کی گئی ہے۔ ساتھ ان میں جو اکابرین تھے احمد خان بچر کا یہ کہنا تھا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ وہ جب تک ان کے 11 ارکان جن کو اسمبلی سے نکالا گیا تھا ان کو باقاعدہ طور پر اجازت نہیں دی جائے گی، اس وقت تک جو اپوزیشن اپنا احتجاجی مظاہرہ جو ہے وہ اسمبلی کے باہر کرتی رہے گی۔ آج اسمبلی میں موجود ارکان نے نعرے بازی کی اور ان ججوں کو بھی اپریشیٹ کیا جنہوں نے عمران خان کے حق میں فیصلہ دیا ہے۔ جو ارکان ہیں، ارکان اسمبلی ہیں، انہوں نے ان کا یہ کہنا تھا کہ جو موجودہ حالات ہے، جو مہنگائی کی شرح ہے، جس طرح بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی ان کا یہ احتجاج ہے اور ان کا احتجاج جو ہے وہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک حکومت جو ہے وہ جو ڈیزرونگ لوگ ہیں جو جیتے ہوئے ہیں ان کو اسمبلی میں آنے کا موقع نہیں دیتے، کیونکہ اپوزیشن جماعتوں کے مطابق جو ہے وہ جو یہ ونر کینڈیڈیٹ ہیں وہ اسمبلی کے باہر ہیں اور جو لوزر ہیں وہ اسمبلی کے اندر۔ صحیح، بہت شکریہ۔ بیورو چیف لاہور رانا کامران تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔